बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 जनवरी है और दिन है हफ्ते का। आपको पता ही है कि इस वक्त खबरों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर क्या चल रहा है, मंसूर अली शाह साहब और याहिया अफरीदी साहब के दरमियान क्या चल रहा है, ये सारा फोकस है। इस हवाले से हसनात मलिक साहब ने एक बड़ी खबर जो है वो ब्रेक की है और उन्होंने अपने व्लॉग में बड़ी अहम इन्फॉर्मेशन दी है। वो इन्फॉर्मेशन है क्या और इसका असर क्या होगा, और वो जो जजेस के दरमियान जो एक इस वक्त तसादुम की सूरत हाल है उसको कम करने के लिए जो कोशिशें थी उनका क्या बना है, उन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। देखें, एक तो जो हसनात मलिक साहब ने कंटेंट शेयर किया है कि जो मंसूर अली शाह साहब ने ख़त लिखा है, जो उन्होंने याहिया अफरीदी साहब को, अमीनुद्दीन खान साहब, बाकी जजेस को भी उन्होंने भेजा है वो ख़त। उसमें उन्होंने जो 6 रुकनी बेंच बना है उसके हवाले से एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है, और इस इंकशाफ से आपको अंदाज़ा होगा कि याहिया अफरीदी साहब किस तरह से हर आने वाले दिन के साथ किस तरह से एक्सपोज हो रहे हैं, किस तरह से डट गए हैं, किस तरह से इस निज़ाम को बचाने के लिए किस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। वो बहुत यानी हैरान कुन है। मैं आपको बताऊं कि जैसे मैंने पहले एक दिन वीडियो में कहा था कि ये तो अंदाज़ा था कि चीज़ें याहिया अफरीदी साहब करेंगे, लेकिन इस हद तक जाके करेंगे ये अंदाज़ा किसी को नहीं था। हसनात मलिक साहब कहते हैं कि जो कमेटी को ख़त लिखा गया उसमें मंसूर अली शाह साहब ने बताया है कि जुमेरात के दिन जुडिशल कमीशन के इजलास के बाद याहिया अफरीदी साहब ने उनको बुलाया, मीटिंग हुई, और मीटिंग में उनके सामने ये मामला रखा गया है कि इंट्रा कोर्ट अपील जो है वो आई है एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल नज़र अब्बास की तरफ से, तो उसके लिए बेंच बनाना है। तो मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि सीनियरिटी में जो 5 जजेस हैं उनका जो है वो उनका बेंच बना दें, और ऐसे जजेस जिनका मफादात का टकराव ना हो, यानी जैसे अब मिसाल के तौर पे याहिया अफरीदी साहब हैं और वो नहीं बैठ सकते क्योंकि वो कमेटी में थे, अमीनुद्दीन खान साहब नहीं बैठ सकते क्योंकि वो कमेटी में थे, इसी तरह से जो मंसूर अली शाह साहब खुद नहीं बैठ सकते, वो कमेटी में थे, और इसी तरह से या वो बेंच में भी थे। इसी तरह से आयशा मलिक साहब नहीं बैठ सकती क्योंकि वो बेंच में थी। इरफान सादत खान साहब नहीं बैठ सकते, वो वैसे वो तो 5 के बाद वैसे भी आते हैं। तो कहने का मकसद यह है कि उन्होंने कहा कि जो इसमें जो जिनका कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है उनके अलावा जो है वो आप बाकी सीनियर 5 जजेस पे मुश्तमिल बेंच बना दें। अच्छा, उसमें बनना किसके ऊपर चाहिए था? वैसे क्योंकि मुनीब अख्तर साहब नेक्स्ट वीक में रोस्टर में उनका नाम नहीं है, तो इसका मतलब यह है कि वो या तो चैम्बर पार्क पर हैं या छुट्टी पर हैं। तो अगर मुनीब अख्तर साहब होते तो फिर ये 5 बेंच बनता था। मुनीब अख्तर साहब, अतर मिनल्ला साहब, हसन नज़र रिजवी साहब, शाहिद वहीद साहब और मुसरत हिलाली साहबा। और इसमें बहुत वाज़ेह है कि पहले 4 वो जजेस हैं जो मखसूस नशिस्तों का के केस में जो फ़ैसला देने वाले हैं, और वो अपने हलफ के मुताबिक और आइन के मुताबिक फ़ैसला देने वाले हैं। और मुसरत हिलाली साहब बज़ाहिर है वो काजी साहब के साथ उनका एक ग्रुप था और वो उधर थी। अच्छा, अब आ जाएँ, नहीं मुसरत हिलाली साहबा तो सॉरी, इसमें तो इसमें मखसूस नशिस्तों वाले में नहीं थी, ये वो वाली 6 जजेस के ख़त और उनमें थी। बहुत से केसेस में थी जिनमें ये काजी साहब के साथ ही गई हैं। वैसे ये उसमें होती भी तो ये काजी साहब के साथ आती, लेकिन ये थी नहीं क्योंकि बीमार थी, ये नहीं थी। और काजी साहब के साथ अमीनुद्दीन खान साहब, जमाल खान मुदखिल साहब और जो नईम अख्तर अफगान साहब हैं वो थे। अच्छा, अब मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि याहिया अफरीदी साहब ने कहा कि नहीं, 4 जो सीनियरिटी में जजेस हैं उन पर मुश्तमिल बेंच बना देते हैं। यानी याहिया अफरीदी साहब ने कहा कि जो 4 पे बनाते हैं, अब हम उनको निकाल रहे हैं इसमें से मुनीब अख्तर साहब को, क्योंकि मुनीब अख्तर साहब जो हैं वो इस वक्त छुट्टी पे हैं। तो 4 का देख लेते हैं। 4 बनते हैं अतर मिनल्ला साहब, हसन नज़र रिजवी साहब, शाहिद वहीद साहब और मुसरत हिलाली साहबा। अच्छा, इसमें भी मुसरत हिलाली साहबा ज़ाहिर है वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू तकरीबन पता ही है, और इन 3 जजेस के हवाले से है कि ये आइनी जो सवालात हैं उनको बगौर देखते, सुनते और फैसला करते कि इंट्रा कोर्ट अपील जो है वो मेंटेनेबल भी है या नहीं है, और उसमें प्रोसीडिंग से मंसूर अली शाह साहब और अकील अब्बास साहब को रोका जा सकता है, नहीं रोका जा सकता, जो शोकॉज नोटिस जारी हुआ है उसको मुअत्तल किया जा सकता, नहीं किया जा सकता, ये सारी चीज़ें बेंच देखता। लेकिन मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि रात 9:33 पर मुझे 6 जजेस का जो बेंच है उसकी जो मुजवज़ा एक फॉर्मेशन है वो भेजी गई कि ये 6 जजेस का जो है वो बेंच सजेस्ट किया है याहिया अफरीदी साहब ने। हालांकि मंसूर अली शाह साहब अपने लेटर में जो हसनात मलिक साहब ने तफसीलात दी हैं, बताया है कि मीटिंग में ये तय हुआ, क्या तय हुआ कि मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि 5 सीनियर जजेस पे मुश्तमिल और याहिया अफरीदी साहब ने कहा 4, तो ये तय हो गया कि ठीक है जी 4 के ऊपर आप बना दें। लेकिन जब वो घर पहुंचे तो रात 9:33 पर उनको
رجسٹرار نے کہا کہ جی 6 ججز پہ مشتمل بینچ جو ہے وہ سجیسٹ کیا گیا ہے، جو سربراہی میں تھا جمال خان مدوخیل صاحب کی، اس میں محمد علی مظہر صاحب کو بھی ایڈ کیا گیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر یہ پہلے بینچ ہوتا تو اطہر من اللہ صاحب کی سربراہی میں ہوتا، اب اس کی سربراہی دے دی گئی جمال خان مدوخیل صاحب کو، اور ساتھ ان میں محمد علی مظہر صاحب کو ایڈ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ واضح طور پر جو نظر آ رہا ہے کہ ایک اپنی مرضی کا جس طرح سے آپ فیصلہ لینے کے لیے اپنے من پسند ججز یا جن کا آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے اور وہ کس طرح سے چلیں گے، کیا کریں گے، کس طرح سے ان کو مینیج کیا جا سکتا ہے، تو یہ تو آپ اپنے انتظامی اختیار کے ذریعے جوڈیشل فیصلوں کے آؤٹ کم کو جو ہے وہ چینج کر رہے ہیں۔ اب منصور علی شاہ صاحب نے ان کو یہی لکھا کہ جناب آپ نے اس میں جمال خان مندوخیل اور محمد علی مظہر کو ایڈ کر دیا ہے، یہ تو وہ ججز ہیں جنہوں نے پہلے کمیٹی میں بیٹھ کے اپنی رائے دی ہوئی ہے۔ کمیٹی کون سی؟ وہ کمیٹی جو آئینی بینچ کی کمیٹی ہے، جس میں امین الدین خان صاحب ہیں، جمال خان مندوخیل صاحب ہیں اور محمد علی مظہر صاحب ہیں، کیونکہ جب کیس 16 جنوری کو منصور علی شاہ صاحب نے 20 جنوری کے لیے سماعت کے لیے مقرر کرنے کا کہا کہ منصور علی شاہ صاحب اور عائشہ ملک صاحبہ اور تیسرے جج جو ہیں وہ عرفان سعادت خان صاحب ہیں، ان پہ مشتمل جو بینچ پہلے سے جس نے سنا تھا اس کے سامنے لگائیں، تو 17 کو میٹنگ کا اجلاس یحییٰ افریدی صاحب نے بلایا، اس میں یحییٰ افریدی صاحب تھے اور امین الدین خان صاحب تھے۔ پھر اسی دن ہی امین الدین خان صاحب نے آئینی بینچ کی کمیٹی کا اجلاس بلا لیا، جس میں امین الدین خان صاحب تھے، جمال خان مندوخیل صاحب تھے اور محمد علی مظہر صاحب تھے۔ وہ تو آلریڈی اپنا ویو دے چکے ہیں کہ یہ کیس غلط ادھر لگا ہے اور یہ کمیٹی جو ہے وہ کیس واپس لے سکتی تھی، واپس لے کے اس نے بالکل ٹھیک کیا، ہمارے پاس بھیجا اور ہم 27 کو اس کو سنیں گے۔ تو وہ تو آلریڈی اپنا اوپینین دے چکے ہیں، تو پھر کیسے آپ ان کو دوبارہ بینچ میں بٹھا سکتے ہیں؟ تو منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں جب مجھے انہوں نے اپنے تحفظات سے جب مجھے انہوں نے وہ مجوزہ نام بھیجے کہ یہ بینچ سجیسٹ کیا چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے جو کمیٹی کے سربراہ ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں صبح جو ہے اس بار ریٹن اپنے تحفظات دوں گا، مجھے اس کے اوپر میرے تحفظات ہیں اس بینچ کے اوپر۔ تو کہتے ہیں کہ 9:33 پہ کیونکہ وہ ججز کالونی میں تھے اپنے گھر پہنچ گئے تھے، اور رجسٹرار ظاہر ہے سپریم کورٹ موجود ہوں گے اس وقت، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ رجسٹرار جتنا ان کا رول ہوتا ہے سارے معاملات میں، اور پھر وہ رجسٹرار جو یحییٰ افریدی صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں، یحییٰ افریدی صاحب ان کو لائے ہوں اور یحییٰ افریدی صاحب مشکل میں ہوں، اور پورا گروپ قاضی فائز صاحب کا اور یحییٰ افریدی صاحب کو مشکل میں ہو، تو پھر تو اور زیادہ ان کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں۔ تو منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں کہ 10:28 پر رجسٹرار کی جانب سے مجھے بتایا گیا کہ 2-1 سے بینچ جو ہے وہ وہی تشکیل دے دیا گیا 6 رکنی۔ اب آپ دیکھیں کہ یعنی 1 گھنٹہ بھی پورا نہیں گزرنے دیا، انہوں نے 1 گھنٹہ بھی نہیں گزرنے دیا اور کاز لسٹ جو ہے وہ فائنل کر کے ان کو بھیج دی۔ اب 10:28 پہ اگر منصور علی شاہ صاحب کو بتایا جا رہا ہے تو ظاہر ہے 11 بجے 11:30 بجے رات لیٹ نائٹ کاز لسٹ اپلوڈ ہوئی ہوگی، اور یہی وجہ ہے جس طرح سے میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ 9 بجے تک تو میں ویب سائٹ پہ دیکھتا رہا کہ شاید جمعرات کو کہ شاید جمعے والے دن کے لیے فیصلے کی کاز لسٹ آ جائے کہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ 9 بجے تک نہیں آئی، تو پھر میں نے اور سعد رسول صاحب نے پروگرام شیئر اقتدار کیا، لیکن بعد میں پھر وہ رات کو ہم اپلوڈ ہی نہیں کر سکے کیونکہ چیزیں بدل گئی۔ تو اب جو منصور علی شاہ صاحب ہیں ان کا یہ انکشاف بہت امپورٹنٹ ہے، وہ مسلسل، اب سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ منصور علی شاہ صاحب ہر چیز جو ہے وہ ایکسپوز کر رہے ہیں، پورا کچا چٹھا کھول کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں نا کہ یحییٰ افریدی صاحب نے جب اتفاق کر لیا تھا، جو حسنات ملک صاحب نے کنٹینٹ شیئر کیا اس کے مطابق منصور علی شاہ صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ اتفاق کر لیا تھا کہ 4 ججز پر مشتمل ہوگا، یعنی اطہر من اللہ صاحب، حسن رضوی صاحب، شاہد وحید صاحب اور نصرت ہلالی صاحب، لیکن پھر 6 رکنی کر دیا گیا اور اس میں جمال خان مندوخیل صاحب اور محمد علی مظہر صاحب کو ایڈ کر دیا گیا۔ اب منڈے کو 1 بجے اس کی سماعت ہے، اس سے پہلے 9:30 بجے آئینی بینچ نے سنی ہے 26 ترمیم کا کیس، لیکن اس میں اب ویسے اب کافی اس کے اوپر آ گیا ہے کہ سیکیورٹی بہت سخت ہوگی اور کارڈ کے بغیر کوئی جا نہیں سکے گا اور پاسز جاری ہوں گے اور اندر مخصوص یعنی تعداد میں لوگ بھیجے جا سکیں گے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ باقی وہ کمرہ چھوٹا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور باقی جو ہے وہ نیچے کورٹ روم نمبر 6 اور 7 میں آڈیو دی جائے گی، یا خیر ویڈیو بھی ہو سکتا ہے لنک دیا گیا ہو، تو نیچے جو ہے وہ آڈیو دی جائے گی اور اوپر جو ہے وہ بینچ میں وہاں پہ سماعت جو ہے وہ ہوگی۔ تو اب دیکھتے ہیں جی کس طرف چیزیں بڑھتی ہیں، لیکن وہ جو پس پردہ کوششیں ہو رہی تھی کہ کسی طرح سے ججز کے درمیان معاملات بہتر ہوں، 2 ججز سپریم کورٹ کے ایکٹیو تھے، ایک ریٹائرڈ چیف جسٹس پاکستان ایکٹیو تھے، کسی طرح سے یحییٰ افریدی صاحب کو منت ترلا کیا جائے کہ اللہ کا واسطہ ہے آپ کو اپنے ادارے کے اوپر کو تھوڑا سا رحم کر لیں، آپ کی تو نوکری چل رہی ہے،
آپ کو مراد بھی جو بھی چیف جسٹس پاکستان کی سب کچھ مل رہا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عدلیہ پر لوگوں کا اعتماد ختم ہو رہا ہے، عدلیہ تباہ اور برباد ہو گئی ہے، عدلیہ بالکل ٹکے ٹوکری ہو گئی ہے، کورٹ پیکنگ ہو رہی ہے، حکومت اپنے ججز لگا رہی ہے، لیکن یحییٰ عفریدی صاحب کہاں کسی کی سننے والے ہیں۔ یہ اب منصور علی شاہ صاحب کے انکشاف کے مطابق طے کچھ اور ہوا تھا، کر وہ کچھ اور ہیں۔ یہ بالکل یحییٰ عفریدی صاحب وہی کام کر رہے ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ نے کیا تھا، جس میں لیٹر لکھ کے اس وقت اعجاز الاحسن صاحب نے بتایا تھا کہ فیصلہ کچھ اور ہوا تھا کہ بینچ کس کس جج پہ مشتمل ہوگا، لیکن جب کاز لسٹ آئی ہے تو وہ کچھ اور تھی۔ تو یحییٰ عفریدی صاحب بھی وہی کر رہے ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ کرتا تھا کہ بینچ تبدیل کر دو اور آؤٹ کم اپنی مرضی کا لینے کے لیے۔ تو یہ ایک صورتحال ہے۔ اب یہ منصور علی شاہ صاحب نے بتایا ہے کہ رجسٹرار آفس سپریم کورٹ سے بیٹھ کے ان کو ججز کالونی میں کیا بتا رہے تھے اور پھر انہوں نے کیا کہا اور آگے سے کیا ہوا۔ تو یہ اب یعنی کہ 5ویں بار اس کیس سے جڑی ہوئی انتظامی مداخلت ہے یحییٰ عفریدی صاحب کی، یعنی ایک بار وہ کیس نہ لگانا، پہلے وہ بینچ چینج کرنا، پھر وہ کیس نہ لگانا، پھر کیس ٹرانسفر کرنا، اور پھر جو ہے وہ جب کیس انہوں نے ٹرانسفر کیا اس کے بعد اب یہ انٹر کورٹ اپیل والا معاملہ، ایک اور بھی اسی طرح کا معاملہ تھا۔ یعنی 4 سے 5 بار یحییٰ عفریدی صاحب انتظامی طور پہ جوڈیشل معاملات کا آؤٹ کم چینج کرنے کے لیے، اس کا نتیجہ چینج کرنے کے لیے 5 بار مداخلت انتظامی طور پہ کر چکے ہیں۔ یہ صورتحال ہے، لڑائی بڑھ رہی ہے، چیزیں گمبھیر ہو رہی ہیں، اور سوموار جو ہے وہ بڑا ہیپننگ والا دن ہوگا سپریم کورٹ آف پاکستان سے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔